نحمده ونصلي رسوله الكريم اما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین بی ایچ دعا خانہ یوٹیوب چینل کی جانب سے ہر روز کی طرح آج بھی ہم آپ کے لیے بہت ہی نایاب و دیسی نسخہ لے کے حاضر ہیں اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا کر لائک و شیئر ضرور کریں اور ویڈیو کو پورا دیکھیں آج کی جو ہماری ویڈیو ہے نا بہت ہی لاجواب بہت سارے مریض اس کی وجہ سے بہت ہی پریشان خاص کر کے لیڈیز نوجوان بچیاں بہت پریشان ہیں آج کی جو ہماری ویڈیو ہے ان کے لیے ہے جو اپنے یعنی کہ چہرے کے لیے بہت پریشان ہیں ان بچیوں کے لیے ہے ٹھیک ہے ان لیڈیز کے لیے ہے جو اپنے چہرے کے لیے بہت ہی پریشان ہیں یعنی کہ جن کے چہرے پہ بال اگ جاتے ہیں ٹھیک ہے وہ اپنے چہرے کو چھپاتی ہیں ان کے لیے آج بہت ہی نایاب نسخہ ہے ہمارا بہت ہی کامیاب نسخہ ہے ہمارا ٹھیک ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے آپ نے اس کو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے گھنٹی کا بٹن دبا کر لائک و شیئر ضرور کرنا ہے ٹھیک ہے تو انشاءاللہ ان کے لیے ہماری دعائیں بھی ہیں اور بہت ہی کامیاب آج کا ہمارا نسخہ ہے بہت ہی سستا بہت ہی نایاب یعنی بہت سارے پیسے ضائع کرنے کے بعد آپ پریشان پھر پریشان کے پریشان ہیں ٹھیک ہے ان بیٹیوں کے لیے ان بچیوں کے لیے ان مائی بہنوں کے لیے ہیں جو چہرے اپنے کے وال کو چھپاتی ہیں اور پریشان ہار رہتی ہیں یہ آج کا ہمارا جو ہے آج کا ہمارا نسخہ ان کے لیے ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے ٹھیک ہے آپ نے یہ خود کی بھی غلطی ہیں ٹھیک ہے سب سے پہلی بات تو یہ آتی ہے کہ چہرے پہ پرہیز کریں گریز کریں طرح طرح کی جو کریمیں ہوتی ہیں بیوٹی ہوتی ہے اسے استعمال نہ کریں ٹھیک ہے اگر کوئی بال نکل بھی آیا تو اسے دھاگا نہ لگوائیں ٹھیک ہے جس کی بنا پہ چھوٹے چھوٹے جو بلو وغیرہ ہوتے ہیں بالوں کے ان کو چھپانے اس کو مٹانے کے لیے کوشش کی جاتی ہے کہ یہ مٹ جائیں تو بڑے اس سے بڑے بھی آ جاتے ہیں ٹھیک ہے سب سے پہلی تو پرہیز یہ ہے کہ آپ ایسے کام نہ کریں جس سے آپ کا چہرہ خراب ہو جائے قدرت نے جو بنایا ہے بہت ہی لاجواب بہت ہی خوبصورت بنایا ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اگر آپ نے کچھ لگانا ہے فیس پہ اپنے پہ تو تھوڑا بہت جو آپ استعمال کر رہے ہیں دیسی طریقے سے وہ کرتے رہیں یہ نہیں آج کسی نے وہ بتایا وہ بتایا وہ لے آئے وہ لگا لیا کچھ نہیں فرق پڑا پھر دوسرا پھر تیسرا اس طریقے سے چہرہ جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے اور دوسری بات یہ ہو جاتی ہے کہ قدرت کی نافرمانی ہے کسی کو جیسا بھی بنایا ہے بہت ہی لاجواب بہت ہی خوبصورت بنایا اپنی جگہ پہ یہ تو ناشکری ہوتی ہے نا کہ نہیں جی یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے ٹھیک ہے یہ جرم نہیں ہے چہرے کو صفائی رکھنی اچھی بات ہے کریم استعمال کریں ہمارے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی یوز کریں طرح طرح کی نہیں کیونکہ بیچنے والے تو اپنی خوبیوں کے بڑائیوں کے پل باندھ دیتے ہیں نا کہ بہت ہے زبردست اس سے علاوہ کوئی دنیا میں کوئی چیز ہی نہیں اچھی ہے ٹھیک ہے لیکن نہیں اس سے بچیں اور دھاگے سے گریز کریں بال کو کھینچنے یعنی کہ اس پہ کسی طریقے سے بال سے یا کسی سیفٹی وغیرہ سے اس سے نکالنے سے گریز کریں تاکہ اور نہ آئے یہ تو ہو گیا آج کا یہ پیغام ہے یعنی کہ بچیں اس سے بیٹو بچیو تو اگر کسی کے چہرے پہ یہ بال ہے اس کو آپ نے یہ کرنا ہے کاٹنا نہیں ٹھیک ہے اب ہم بتانے جا رہے ہیں ٹھیک ہے لیکن ایک بار پھر کر بولتے جائیں کہ بیٹا
मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बच्चियों, जो चैनल किसी का भी हो, देखें किसी का भला हो जाता है, सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाएंगे, लाइक व शेयर करेंगे, और मेन चीज़ कि वीडियो को पूरा देखने से आपको समझ आ जाएगी। हमसे अगर कोई मशवरा करना होता है तो वो व्हाट्सएप नंबर 2 दिए गए हैं हमारे, ठीक है, उस पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। तो आए फिर, अगर कर लिया है तो बताते हैं क्या है। आपके चेहरे पे जो बाल हैं, सबसे पहले उसको मोचने से खींच देने, ठीक है, लेकिन दवाई तैयार करने के बाद, ठीक हो गया। खरासानी अजवाइन लेनी है, 1 तोला ले लें, ठीक है, हस पे ज़रूरत 6 माशा भी ले सकते हैं, ठीक है, और फीम ले सकते हैं। मुश्किल मिलेगी, लेकिन मिलने से तो फिर सब कुछ मिलता है ना। अच्छे वाली लेनी है, दोनों चीज़ों को खूब सिरके में ग्राइंड करना है, यानी पिसाई उसकी मिसल मैदा करनी है सिरके में, ठीक है, वो लेवी सी बन जाएगी। मोचने से बाल उखाड़ कर उसके ऊपर लेप कर दें, उस जगह पे आप लेप कर दें। जब लेप करेंगे, ये 3-4 दिन तक आपने ये काम करना है। बाफजले खुदा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से इंशाल्लाह दोबारा वहाँ बाल नहीं उगेंगे, ठीक है, आपको इससे निजात मिलेगी। तो देखते रहिए हमारा BH दुआखाना यूट्यूब चैनल, वीडियो को पूरा देखा करें, लाइक व शेयर ज़रूर करें, और सब्सक्राइब करना ना भूलें जो नए हैं, ठीक है। तो बहुत शुक्रिया। अगर आपसे हमसे रابطہ करना है तो व्हाट्सएप नंबर दिए गए लिंक पे, तो आप कर सकते हैं, ठीक है। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।